یا نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا میں جان گیا میں جان گیا یا نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا میں جان گیا کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا بس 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 شیر دیکھ بس ارادے ہی سے موجوں کا ہوا کام ہاں بس ارادے ہی سے موجوں کا ہوا کام کما نبی کہنا ہی چاہا تھا کہ طوفان گیا طوفان گیا یا نبی کہنا ہی چاہا تھا کہ طوفان گیا طوفان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا سب مان گئے آپ کو جو مان گیا غیب غیب کا جاننے والا جو انہیں میں نے کہا ہاں میں نے کہا دلیل دی غیب کا جاننے والا جو انہیں میں مان کی تھی تو کیوں برا مان گیا برا مان گیا بات قرآن کی تھی تو کیوں برا مان گیا برا مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے رہی ہو ان سے یہ جو کثرت ہے نا درود شریف یہ اگر نصیب ہو جائے تو درود رابطے میں رہنے کا نام ہے رابطے میں رہنا والا ہمیشہ کامیاب رہتا ہے امتی ہونے کا بھی ایک اعزاز ہے یقیناً فیض پائیں گے لیکن کسی سے نسبت ہونا اور کسی کے رابطے میں ہونے میں فرق ہے درود رابطے کی فضا بناتا ہے درود کی کثرت کرو تاکہ جب یہ منزل آئے تو تم کامیابی سے ہمکنار ہو اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے رہی ہو ان سے رہی ہو ان سے جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے رہی ہو ان سے جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے قبر میں دیکھتے ہی میں ان پہچان گیا پہچان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے
آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے، آپ کو جو مان گیا لوگ تو حسن عمل لے کے چلے پیش خدا، ہاں پیش خدا نعت پڑھتا ہوا آقا کا ثنا خوان گیا، ثنا خوان گیا نعت پڑھتا ہوا آقا کا ثنا خوان گیا، ثنا خوان گیا اور اپنے مزاج کے مطابق میں جب جب حرم پاک میں جاتا ہوں وقی میں آباد ہونے کی دعا کرتا ہوں، اللہ رب العزت اس دعا کو میرے اور ہر اس مومن مسلمان کے حق میں پورا کرے جو اس کی خواہش رکھتا ہوں۔ لیکن شعر میں جب تک واقعہ ہو نہ جائے لکھنا واقعاتی صداقت کے خلاف ہو جاتا ہے، لیکن شعرا کو تخیل کی بنیاد پر تمنا کا یہ اظہار دے دیا گیا کہ وہ وقت سے پہلے بھی تمنا کو بیان کر سکتے، ہوتی وہ تمنا ہی ہے، ابھی حشر قائم نہیں ہوا، ابھی خیر پانے والے کا اور شر کی طرف لوٹا دینے والے کا فیصلہ نہیں ہوا، لیکن بہرحال امید تو ہے اور اس امید نے اس شعر کو ڈھال دیا۔ آخری شعر، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، صد شکر کے موت آئی درے آقا پر، درے آقا پر۔ فائدے تو بہت ہیں لیکن ایک فائدہ بیان کر رہا ہوں، شکر صد شکر کے موت آئی درے آقا پر، درے آقا پر۔ اب مدینے سے کہیں جان کا امکان گیا، امکان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان